کے زمانے کی باغیوں کے خلاف مہمات کا ذکر ہو رہا تھا. ساتویں مہم جو باغیوں کے خلاف تھی اس کے متعلق جو تفصیل ہے اس کے مطابق یہ مہم حضرت خالد بن سعید بن عاص کی تھی جو مرتد باغیوں کے خلاف بھیجے گئے تھے. حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے حضرت خالد بن سعید بن عاص کے لیے جھنڈا باندھا اور ان کو شام کی سرحدی علاقے حمقتین کی طرف بھیجا. حضرت خالد بن سعید بن عاص کا تعارف یہ ہے کہ آپ کا نام خالد کنیت ابو سعید تھی, آپ کے والد کا نام سعید بن عاص بن امیہ اور والدہ کا نام لبینہ بنت حباب تھا جو ام خالد کے نام سے مشہور تھیں. حضرت خالد بہت ابتدائی اسلام لانے والوں میں سے تھے. بعض کا بیان ہے کہ آپ نے حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے بعد اسلام قبول کیا تھا اور آپ تیسرے چوتھے مسلمان تھے, اور بعض لوگوں کا بیان ہے کہ آپ پانچویں مسلمان تھے. آپ سے پہلے ابھی تک صرف حضرت علی بن ابی طالب, حضرت ابوبکر, حضرت زید بن حارثہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص نے اسلام قبول کیا تھا. حضرت خالد کے اسلام قبول کرنے کے واقعہ کا یہ ذکر ہے کہ آپ نے خواب میں دیکھا کہ آگ کے کنارے پر کھڑے ہیں اور ان کا باپ انہیں اس میں گرانے کی کوشش کر رہا ہے, اور آپ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کمر سے پکڑے ہوئے ہیں کہ کہیں آپ آگ میں گر نہ جائیں. حضرت خالد اس پر گھبرا کر بیدار ہوئے اور کہا اللہ کی قسم یہ خواب سچا ہے. پھر آپ کی ملاقات حضرت ابوبکر کے ساتھ ہوئی تو آپ نے اپنا خواب حضرت ابوبکر کو سنایا, ان سے ذکر کیا. حضرت ابوبکر نے کہا کہ تم سے بھلائی کا ارادہ کیا گیا ہے, اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ تم بچائے. یہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں, ان کی پیروی کر لو, کیونکہ جب تم اسلام قبول کرتے ہوئے ان کی پیروی کرو گے تو وہ تمہیں آگ میں گرنے سے بچائے گا اور تمہارا باپ اس آگ میں پڑنے والا ہے. چنانچہ حضرت خالد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں اجیاد مقام پر تھے. اجیاد جو ہے یہ بھی مکہ میں صفا پہاڑی سے متصل ایک مقام کا نام ہے جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بکریاں چرائی تھیں. حضرت خالد نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کس کی طرف بلاتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا کی طرف بلاتا ہوں جو اکیلا ہے اور اس کا کوئی شریک نہیں, اور یہ کہ محمد
صلی اللہ علیہ وسلم اس کا بندہ اور اس کا رسول ہے اور یہ کہ تم ان پتھروں کی پوجا چھوڑ دو جو نہ سنتے ہیں اور نہ دیکھتے ہیں اور نہ نقصان پہنچا سکتے ہیں اور نہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں اور وہ نہیں جانتے کہ کون ان کی پوجا کرتا ہے اور کون نہیں کرتا. اس پر حضرت خالد نے کہا کہ میں دعائی دیتا ہوں کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے اللہ کے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت خالد کے اسلام لانے پر بہت خوش ہوئے. اسلام لانے کے بعد حضرت خالد چھپ گئے. جب ان کے باپ کو ان کے اسلام لانے کا علم ہوا تو اس نے اپنے باقی بیٹوں کو جو اسلام نہیں لائے ہوئے تھے حضرت خالد کی تلاش میں بھیجا. چنانچہ انہوں نے آپ کو تلاش کیا اور انہیں اپنے باپ کے پاس لائے. ان کا باپ حضرت خالد کو برا بھرا کہنے لگا اور مارنے لگا, اور وہ سوٹا جو اس کے ہاتھ میں تھا اس کے ساتھ مارنا شروع کیا, یہاں تک کہ ان کے سر پر مار مار کر توڑ دیا اور کہنے لگا کہ تم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کر لی ہے حالانکہ تم اس کی قوم کی اس کے ساتھ مخالفت کو دیکھ رہے ہو, اور اس کو بھی جو وہ ان لوگوں کے معبودوں کی برائیاں بیان کرتے ہیں اور ان لوگوں کے آبا و اجداد کی برائیاں بھی. حضرت خالد نے جواب دیا کہ اللہ کی قسم میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر چکا ہوں. اس پر ان کا باپ سخت غصہ ہوا اور ان کو کہا کہ اے بیوقوف, میری نظروں سے دور ہو جاؤ اور جہاں چاہو چلے جاؤ, میں تمہارا کھانا بند کر دوں گا. اس پر حضرت خالد نے کہا کہ اگر آپ میرا کھانا بند کر دیں گے تو اللہ میرے زندہ رہنے کے لیے مجھے رزق عطا فرمائے گا. چنانچہ آپ کے والد نے انہیں گھر سے نکال دیا اور اپنے بیٹوں سے کہہ دیا کہ ان میں سے کوئی اس سے بات نہیں کرے گا. چنانچہ حضرت خالد وہاں سے نکلے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہنے لگے. باپ عمومی طور پر اپنے باپ سے چھپ کر مکہ کے نواح میں رہتے تھے کہ کہیں دوبارہ بھی پکڑ لے اور پھر سختی نہ کرے. حضرت خالد کا باپ مسلمانوں پر بہت زیادہ ظلم و ستم کرنے والا تھا اور مکے کے معززین میں سے تھا. ایک مرتبہ وہ بیمار ہوا تو مرض کی شدت کی وجہ سے اس نے کہا کہ اگر اللہ نے مجھے اس بیماری سے شفا دے دی, پتہ نہیں اللہ کہا تھا یا اپنے معبودوں کا نام لیا تھا, بہرحال اس نے کہا کہ میں اگر شفا ہوئی مجھے اس بیماری سے تو ابن ابی کبشہ یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا کی عبادت مکہ میں نہیں ہوگی, پھر میں ایسی سختی کروں گا کہ یہاں سے سب مسلمانوں کو نکال دوں. جب حضرت خالد کو معلوم ہوا تو انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ, اپنے باپ کے خلاف دعا کی کہ اس کو شفا نہ دینا. چنانچہ وہ اسی بیماری میں مر گیا. جب مسلمانوں نے حبشہ کی طرف دوسری ہجرت کی تو حضرت خالد بھی ان کے ساتھ چلے گئے. ان کے ساتھ ان کی بیوی امیمہ بنت خالد خزائیہ بھی تھی. حضرت خالد کے ایک اور بھائی حضرت عمر بن سعید بھی ان کے ساتھ ہجرت نے بھی ان کے ساتھ ہجرت کی. حضرت خالد غزوہ خیبر کے زمانے میں حبشہ سے حضرت جعفر بن ابی طالب کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے. غزوہ خیبر میں شریک نہیں ہوئے تھے لیکن آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مال غنیمت میں ان کو بھی حصہ دیا. اس کے بعد عمرۃ القضاء, فتح مکہ, غزوہ حنین, طائف اور تبوک وغیرہ میں سب میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم رکاب رہے. آپ غزوہ بدر میں شریک نہیں ہو سکے تھے, اس محرومی پر ہمیشہ متاثر رہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سے عرض کیا, یا رسول اللہ, ہم لوگ آپ کے ساتھ غزوہ بدر میں شریک نہ ہو سکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ لوگوں کو ایک ہجرت کا شرف حاصل ہو اور تم کو دو ہجرتوں کا؟
تو خلیفت مسیح ثانی نے دباچہ تفسیر القرآن میں جو کاتبین وحی کے نام بیان فرمائے ہیں ان میں حضرت خالد بن سعید بن عاص کا نام بھی ہے۔ حضرت خالد بن سعید کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کے صدقات وصول کرنے پر مقرر فرمایا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک آپ اسی منصب پر رہے۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد مدینہ آ گئے تو حضرت ابوبکر نے ان سے فرمایا کہ تم واپس کیوں آ گئے ہو؟ انہوں نے کہا کہ اللہ کو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کی طرف سے کام نہیں کریں گے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے حضرت ابوبکر کی بیعت میں توقف کیا، لیکن جب بنو ہاشم نے حضرت ابوبکر کی بیعت کر لی تو حضرت خالد نے بھی حضرت ابوبکر کی بیعت کر لی۔ پھر بعد میں حضرت ابوبکر نے انہیں مختلف مواقع پر لشکروں کا امیر بنا کر بھیجا۔ حضرت خالد جنگ مرج الصفر میں حضرت ابوبکر کے عہد خلافت میں شہید ہوئے، اور بعض لوگوں کا بیان ہے کہ جنگ مرج الصفر کیونکہ 14 ہجری میں حضرت عمر کے دور خلافت کے شروع میں ہوئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ حضرت خالد ملک شام میں جنگ اجنادین میں حضرت ابوبکر کی وفات سے 24 دن پہلے شہید ہوئے تھے۔ تاریخ طبری میں حضرت خالد کی مرتدین کے خلاف مہم کی تفصیل یوں بیان ہوئی ہے۔ حضرت ابوبکر نے جب مرتدین کی سرکوبی کے لیے جھنڈے باندھے اور جنہیں منتخب کرنا تھا کر لیا تو ان میں سے ایک حضرت خالد بن سعید بھی تھے۔ حضرت عمر نے حضرت ابوبکر کو انہیں امیر مقرر کرنے سے منع کیا اور عرض کیا کہ آپ ان سے کوئی کام نہ لیں۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، حضرت عمر کی رائے سے اختلاف کیا اور حضرت خالد کو تیما میں امدادی دستے پر متعین کر دیا۔ تیما بھی شام اور مدینہ کے درمیان ایک مشہور شہر ہے۔ چنانچہ حضرت ابوبکر نے جب حضرت خالد بن سعید کو تیما جانے کا حکم دیا تو فرمایا کہ اپنی جگہ سے نہ ہٹنا اور اطراف کے لوگوں کو اپنے سے ملنے کی دعوت دینا، اور صرف ان لوگوں کو قبول کرنا جو مرتد نہ ہوئے ہوں، اور کسی سے لڑائی نہ کرنا سوائے اس کے جو تم سے لڑائی کرے، یہاں تک کہ میرے احکام پہنچ جائیں۔ حضرت خالد نے تیما میں قیام کیا اور اطراف کی بہت سی جماعتیں ان سے آ ملیں۔ رومیوں کو مسلمانوں کے اس عظیم الشان لشکر کی خبر پہنچی تو انہوں نے اپنے زیر اثر عربوں سے شام کی جنگ کے لیے فوجیں طلب کیں۔ حضرت خالد نے رومیوں کی تیاری اور عرب قبائل کی آمد کے متعلق حضرت ابوبکر کو مطلع کیا۔ حضرت ابوبکر نے جواب لکھا کہ تم پیش قدمی کرو، ذرا مت گھبراؤ اور اللہ سے مدد طلب کرو۔ حضرت خالد یہ جواب ملتے ہی دشمن کی طرف بڑھے، اور جب قریب پہنچے تو دشمن پر کچھ ایسی ہیبت طاری ہوئی کہ سب اپنی جگہ چھوڑ کر ادھر ادھر منتشر ہو گئے اور بھاگ گئے۔ حضرت خالد دشمن کے مقام پر قابض ہو گئے۔ اکثر جو لوگ حضرت خالد کے پاس جمع تھے مسلمان ہو گئے۔ اس کامیابی کی اطلاع حضرت خالد نے حضرت ابوبکر کو دی۔ حضرت ابوبکر نے لکھا کہ تم آگے بڑھو، مگر اتنا آگے نہ نکل جانا کہ پیچھے سے دشمن کو حملہ کرنے کا موقع مل جائے۔ کتب تاریخ سے حضرت ابوبکر کے دور میں مرتدین کے خلاف حضرت خالد بن سعید کی کاروائیوں کا صرف اتنا ہی ذکر ملتا ہے۔ اس کے علاوہ حضرت ابوبکر کے دور میں فتوحات شام کے تذکرے میں ان کا کردار جو ہے وہ آئندہ بیان ہو جائے گا۔ 8ویں مہم حضرت طریفہ بن حاجز کی مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی۔ حضرت ابوبکر نے ایک جھنڈا حضرت طریفہ بن حاجز کے لیے باندھا اور ان کو حکم دیا کہ وہ بنو سلیم اور بنو حوازن کا مقابلہ کریں۔
ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابو بکر نے قبیلہ بنو سلیم اور بنو حوازن کے مقابلے کے لیے مان بن حاجز کو بھیجا تھا. بہرحال علامہ ابن عبد البر نے الاستیاب میں حضرت طرفہ اور مان کے والد کا نام حاجز یعنی زا کے ساتھ, اور علامہ ابن اسیر نے اسد الغابہ میں حاجر یعنی را کے ساتھ لکھا ہے. حضرت ابو بکر نے خلیفہ مقرر ہونے کے بعد حضرت طرفہ بن حاجز کو سلیم کے ان عربوں پر جو اسلام پر قائم تھے والی بنایا تھا. یہ مخلص اور جوشیلے کارکن تھے. انہوں نے ایسی مؤثر تقریریں کیں کہ بنو سلیم کے بہت سے عرب ان سے آ ملے. ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن ابو بکر بیان کرتے ہیں یہ روایت کہ بنو سلیم کی حالت تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد ان میں سے بعض مرتد ہو گئے اور کفر کی طرف لوٹ گئے, اور ان کے بعض افراد اپنے قبیلے کے امیر مان بن حاجز یا بعض کے نزدیک ان کے بھائی طرفہ بن حاجز کے ساتھ اسلام پر ثابت قدم رہے. جب حضرت خالد بن ولید طلحہ کے مقابلے کے لیے روانہ ہوئے تو حضرت ابو بکر نے مان کو لکھا کہ بنو سلیم میں سے جو لوگ اسلام پر ثابت قدم ہیں ان کو لے کر حضرت خالد کے ساتھ جاؤ. حضرت مان اپنی جگہ اپنے بھائی طرفہ بن حاجز کو جانشین مقرر کر کے حضرت خالد کے ساتھ نکل پڑے. حضرت عبداللہ بن ابو بکر سے ہی ایک اور روایت بھی مروی ہے کہ بنو سلیم کا ایک شخص حضرت ابو بکر کے پاس آیا, اسے فجاء کہا جاتا تھا, اس کا نام ایاس بن عبداللہ تھا. فجاء کا لفظ کے لفظ میں اچانک کا مفہوم پایا جاتا ہے کیونکہ یہ شخص اچانک مسافروں اور بستیوں پر حملہ کر کے انہیں لوٹ لیتا تھا, اس لیے اس کا نام فجاء پڑ گیا تھا. بہرحال یہ حضرت ابو بکر کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میں مسلمان ہوں, میں ان لوگوں کے خلاف جہاد کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے کافروں میں سے ارتداد اختیار کر لیا ہے, آپ مجھے سواری عطا کیجیے اور میری مدد کیجیے. حضرت ابو بکر نے اس کو سواری دی اور اسلحہ دیا. ایک جگہ اس کی تفصیل یوں ملتی ہے کہ حضرت ابو بکر نے اس کو دو گھوڑے یا دوسری روایت کے مطابق 30 اونٹ اور 30 سپاہیوں کے ہتھیار دیے اور 10 مسلمان ہتھیاروں سے مسلح ان کے ساتھ کر دیے. یہ شخص وہاں سے چلا اور جو مسلمان یا مرتد ان کے سامنے آتا ان کے اموال چھین لیتا, اور جو انکار کرتا اسے قتل کر دیتا. یہ ہر ایک ساتھ یہی کر رہا تھا, مسلمانوں کو بھی قتل کر دیتا تھا, شہید کر دیتا تھا. اس کے ہمراہ بنو شریط کا ایک شخص بھی تھا جسے نجبہ بن ابو میسا کہا جاتا تھا. ایک روایت میں ہے کہ فجاء اپنے قبیلے کی طرف چلا اور راستے میں مرتد عربوں کو اپنے ساتھ ملاتا رہا. جب اس کی جمعیت بڑھ گئی تو اس نے پہلے اپنے مسلمان ساتھیوں کو قتل کیا اور ان کا سب مال لوٹ لیا. پھر اس نے غارت گری شروع کر دی, کبھی اس قبیلے پر چھاپہ مارتا, کبھی اس قبیلے پر. مسلمانوں کی ایک پارٹی مدینہ جا رہی تھی, ان کو لوٹ کر مار ڈالا, پہلے لوٹا اور پھر قتل کر دیا, شہید کر دیا. حضرت ابو بکر کو اس کی اطلاع ہوئی تو انہوں نے حضرت طرفہ بن حاجز کو لکھا, یا بعض لوگ کہتے ہیں کہ حضرت ابو بکر نے یہ حکم دراصل مان کو بھیجا تھا, انہوں نے اپنے بھائی طرفہ کو روانہ کیا تھا. بہرحال حضرت ابو بکر نے تحریر فرمایا کہ دشمن خدا فجاء میرے پاس آیا اور وہ کہہ رہا تھا کہ وہ مسلمان ہے. اس نے مجھ سے مطالبہ کیا کہ میں اس کو اسلام سے ارتداد اختیار کرنے والوں کے خلاف طاقت مہیا کروں. چنانچہ میں نے اس کو سواری دی اور اسلحہ دیا. اب مجھے یقینی طور پر یہ معلوم ہوا ہے کہ یہ اللہ کا دشمن مسلمانوں اور مرتدین کے پاس گیا اور ان کے اموال لیتا رہا, اور جو اس کی مخالفت کرتا اسے قتل کر دیتا.
لہذا تم اپنے پاس موجود مسلمانوں کو ساتھ لے کر جاؤ اور اسے قتل کر دو یا گرفتار کر کے میرے پاس بھیج دو. ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابوبکر نے حضرت رفع کی مدد کے لیے حضرت عبداللہ بن قیس کو بھی روانہ کیا. حضرت رفع بن حاجز اس کے مقابلے پر گئے. جب دونوں گروہوں کی آپس میں مٹ بھیڑ ہوئی تو پہلے صرف تیروں سے مقابلہ ہوا. ایک تیر نجبہ بن ابو میسا کو لگا جس سے وہ ہلاک ہو گیا. فجاء نے جب مسلمانوں کی شجاعت اور ثابت قدمی دیکھی تو اس نے حضرت رفع سے کہا کہ اس کام کے تم مجھ سے زیادہ حقدار نہیں ہو. تم بھی حضرت ابوبکر کے مقرر کردہ امیر ہو اور میں بھی ان کا مقرر کردہ امیر ہوں. بڑی چلاکی سے اس نے ان کو جنگ سے روکنے کی کوشش کی. حضرت رفع نے اس سے کہا کہ اگر سچے ہو تو ہتھیار رکھ دو. مجھے تو حضرت ابوبکر نے بھیجا تمہیں پکڑنے کے لیے. ہتھیار رکھ دو اور میرے ساتھ حضرت ابوبکر کے پاس چلو. وہیں فیصلہ ہو جائے گا کہ تم امیر ہو کے نہیں. چنانچہ فجاء حضرت رفع کے ساتھ مدینہ روانہ ہوا. جب دونوں حضرت ابوبکر کے پاس آئے تو حضرت ابوبکر نے حضرت رفع کو حکم دیا کہ اسے بقیع میں لے جاؤ اور آگ میں جلا ڈالو. یہ سلوک اس لیے اس سے کیا گیا کہ وہ مسلمانوں کے ساتھ یہی سلوک کرتا رہا تھا. حضرت رفع اسے وہاں لے گئے. انہوں نے اسے آگ جلائی, اس میں پھینک دیا. ایک روایت میں آتا ہے کہ لڑائی کے دوران فجاء بھاگ گیا تو حضرت رفع نے اس کا پیچھا کر کے اس کو قیدی بنا لیا اور ابوبکر کے پاس بھیج دیا. جب وہ حضرت ابوبکر کے پاس پہنچا تو انہوں نے اس کے لیے مدینہ میں ایک آگ کا بڑا الاؤ روشن کروایا اور اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر اس میں پھینک دیا. نوی مہم جو تھی حضرت علاء بن حضرمی کی تھی, جو مرتد باغیوں کے خلاف مہم تھی. حضرت ابوبکر نے ایک جھنڈا حضرت علاء بن حضرمی کو دیا اور ان کو بحرین جانے کا حکم دیا. بحرین جو ہے یہ علاقہ یمامہ اور خلیج فارس کے درمیان واقع تھا اور اس میں موجودہ قطر اور امارت بحرین بھی شامل تھے. جزیرہ جو ہے یہ آج کل کا چھوٹا بحرین نہیں بلکہ بڑا وسیع علاقہ تھا. اس کا دارالحکومت دارین تھا. عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں یہاں منذر بن ساوا حکمران تھے جو حلقہ ببوش اسلام ہو گئے. ان دنوں بحرین یا سعودی عرب کو الاسا کہتے ہیں. حضرت علاء بن حضرمی کا تعارف یہ ہے کہ آپ کا نام علاء تھا, آپ کے والد کا نام عبداللہ تھا, آپ کا تعلق یمن کے علاقہ حضرموت سے تھا. دعوت اسلام کے آغاز میں مشرف اسلام ہوئے. حضرت علاء بن حضرمی کا ایک بھائی عمر بن حضرمی مشرکوں کا وہ پہلا شخص تھا جس کو ایک مسلمان نے قتل کیا تھا, اور اس کا مال پہلا مال تھا جو بطور خمس اسلام میں آیا. جنگ بدر کے بنیادی اور فوری اسباب میں بھی بیان کیا جاتا ہے کہ ایک سبب یہ قتل بھی تھا. حضرت علاء بن حضرمی کا ایک بھائی عامر بن حضرمی بدر کے دن بحالت کفر مارا گیا. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بادشاہوں کو تبلیغی خطوط ارسال فرمائے تو منذر بن ساوا حاکم بحرین کے پاس خط لے جانے کی خدمت حضرت علاء بن حضرمی کے سپرد ہوئی. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بحرین کا عامل مقرر فرما دیا. حضرت علاء بن حضرمی نے جب انہیں دعوت اسلام دی تو منذر بن ساوا نے اسلام قبول کر لیا. منذر کو جب اسلام کا پیغام ملا تو اس کا جواب یہ تھا کہ میں نے اس امر کے سلسلے میں غور و فکر کیا ہے جو میرے ہاتھ میں ہے, تو میں نے دیکھا کہ یہ دنیا کے لیے جو میرے ہاتھ میں ہے تو میں نے دیکھا کہ یہ دنیا کے لیے ہے, آخرت کے لیے نہیں ہے. یعنی جو کچھ میرے پاس ہے یہ دنیا داری ہے,
آخرت کی تو کوئی تیاری نہیں کی میں نے, اور میں نے جب تمہارے دین کے بارے میں غور و فکر کیا تو اسے دنیا و آخرت دونوں کے لیے مفید پایا, لہذا دین کو قبول کرنے سے مجھے کوئی چیز نہیں روک سکتی, اسلام کی سچائی کا میں یقین ہو گیا. اس میں زندگی کی تمنا اور موت کی راحت ہے دین میں. کہنے لگا کہ کل مجھے ان لوگوں پر تعجب ہوتا تھا جو اس کو قبول کرتے تھے, اور آج ان لوگوں پر تعجب ہوتا ہے جو اس کو رد کرتے ہیں. یہ اس تعلیم کی خوبصورتی کا مجھے پتہ لگا تو اب میری ترجیحات بدل گئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی عظمت کا تقاضا ہے. کہنے لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت کی عظمت کا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم و توقیر کی جائے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات تک حضرت علا بحرین کے عامل رہے, بعد میں حضرت ابو بکر کے عہد خلافت میں بھی اسی عہدے پر قائم رہے, اور حضرت عمر نے بھی اپنی خلافت میں انہیں اسی کام پر مقرر کیے رکھا, یہاں تک حضرت عمر کے دور خلافت میں ان کی وفات ہو گئی. طبقات ابن سعد کے مطابق ایک دفعہ جب اہل بحرین نے حضرت علا بن حضرمی کو شکایت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں معزول کر دیا اور حضرت عبان بن سعید بن عاص کو والی بنا دیا. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب وہاں ارتداد اور بغاوت پھیل گئی تو حضرت عبان مدینہ واپس چلے آئے اور یہ عہدہ چھوڑ دیا, اور جب حضرت ابو بکر نے انہیں دوبارہ بحرین بھیجنا چاہا تو یہ کہہ کر معذرت کر لی کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب کسی کا عامل نہ بنوں گا. اس پر حضرت ابو بکر نے پھر حضرت علا بن حضرمی کو بحرین کا عامل بنا کر بھیجا, جس پر وہ اپنی وفات تک قائم رہے. حضرت علا مستجاب الدعوات مشہور تھے, مختلف ان کے بارے میں روایات آتی ہیں. حضرت ابو ہریرہ کہا کرتے تھے ان کی خوبیوں اور قبولیت دعا کے بارے میں, میں ان سے بڑا متاثر ہوں. روایت میں بیان کرتے ہیں, اور بہت سی باتوں کے علاوہ یہ تھا کہ ایک مرتبہ مدینہ سے بحرین کے ارادے سے چلے کہ راستے میں پانی ختم ہو گیا, انہوں نے اللہ سے دعا کی تو کیا دیکھا کہ ریت کے نیچے سے ایک چشمہ پھوٹا اور ہم سب سیراب ہوئے. پھر حضرت ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ میں علا کے ساتھ بحرین سے لشکر کے ہمراہ بصرے کی جانب روانہ ہوا, ہم لوگ لیاس میں تھے کہ ان کی وفات ہو گئی. لیاس بنو تمیم کے علاقے میں ایک گاؤں کا نام تھا. ہم ایسے مقام پر تھے جہاں پانی نہ تھا. اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ایک بادل کا ٹکڑا ظاہر کیا جس نے ہم پر بارش برسائی. ہم نے انہیں غسل دیا اور اپنی تلواروں سے ان کے لیے قبر کھودی. ہم نے ان کے لیے لحد تیار نہیں بنائی تھی. تب ہم واپس آئے کہ لحد بنائیں, مگر ان کی قبر کا مقام نہیں پایا. کچھ عرصے کے بعد جب واپس جا کے دیکھا, ان کی وفات کے متعلق اختلاف ہے. بعض کے نزدیک آپ کی وفات 14 ہجری میں اور بعض کے نزدیک 21 ہجری میں ہوئی تھی. بحرین کی جو حالات ہیں اس کے بارے میں ذکر آتا ہے, بحرین شاہان ہیرا کی عملداری میں تھا, اور شاہان ہیرا کسرا بادشاہوں کے متحد تھے. ہیرا اسلام سے پہلے شاہان عراق کی تختگاہ تھی. بحرین کے ساتھ ساحلی اور تجارتی شہروں میں مخلوط آبادی تھی. فارسی بھی تھے, عیسائی بھی تھے, یہودی بھی تھے, جاٹ بھی تھے, اور عرب کے تجارت پر فارسیوں کا غلبہ تھا. ان علاقوں میں تاجروں کی ایک جماعت بھی مقیم تھی جو ہندوستان اور ایران سے آئے ہوئے تھے, اور دریائے فرات کے دہانے سے عدن کے ساحلی علاقے تک کے درمیانی خطے میں آباد ہو گئے تھے. ان تاجروں نے یہاں کے مقامی باشندوں سے سلسلہ ازدواج بھی قائم کر لیا تھا,
اور ان سے جو نسل پیدا ہوئی تھی اسے ابنا کے نام سے پکارا جاتا تھا. ساحلی شہروں کے عقب میں تین بڑے قبیلے اور ان کی بہت سی شاخیں آباد تھیں. ایک بکر بن وائل، دوسرا عبد القیس اور تیسرا ربیعہ. ان کے بہت سے خاندان عیسائی تھے. گھوڑے، اونٹ اور بکریاں پالنا اور کھجوروں کے باغ لگانا ان کا خاص پیشہ تھا. ان قبائل کے ناظم امور وہ مقامی لیڈر ہوا کرتے تھے جن کو حکومت ہیرا کا اعتماد حاصل ہوتا تھا. ان میں ایک منذر بن ساوا تھا، وہ بحرین کے ضلع حجر میں رہتا تھا اور حجر کے آس پاس قبیلہ عبد القیس پر اس کی حکومت تھی. قبیلہ عبد القیس کے دو وفد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. ایک وفد 5 ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا جس میں 13 یا 14 افراد شامل تھے، اور قبیلہ عبد القیس کا دوسرا وفد عام الوفود یعنی 9 ہجری میں دوبارہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا جس میں جاروت سمیت 40 افراد شامل تھے. جاروت مصرانی تھا جو یہاں آ کر مسلمان ہو گیا. ایک قول کے مطابق اس وفد نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنے سے قبل ہی اسلام قبول کیا ہوا تھا. حجر کے فارسیوں، عیسائیوں اور یہودیوں نے نہایت ناگواری سے جزیہ دینا منظور کر لیا تھا. بحرین کی باقی بستیاں اور شہر غیر مسلم رہے، لیکن یہ لوگ جب بھی موقع ملتا وقتاً فوقتاً بغاوت کرتے رہتے تھے. منذر بن صحابہ کے اسلام قبول کرنے پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بدستور بحرین کا حاکم مقرر کیے رکھا. اسلام لانے کے بعد اس نے اپنی قوم کو بھی دین حق کی دعوت دینی شروع کی، اور جارود بن مولا کو دین کی تربیت حاصل کرنے کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں روانہ کیا. جارود نے مدینہ پہنچ کر اسلامی تعلیمات اور احکام سے واقفیت حاصل کی اور اپنی قوم میں واپس جا کر لوگوں کو دین کی تبلیغ کرنے اور اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے کا کام شروع کر دیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات یعنی 11 ہجری کے چند دن بعد منذر کا انتقال ہو گیا. اس پر عرب اور غیر عرب سب نے بغاوت کا اعلان کر دیا. قبیلہ عبد القیس نے کہا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہوتے تو وہ کبھی نہ مرتے، اور سب مرتد ہو گئے. اس کی اطلاع حضرت جارود کو ہوئی. حضرت جارود اپنی قوم کے اشراف میں سے تھے، یہ مدینہ جو گئے تھے تربیت حاصل کرنے، اور ان میں سے تھے جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کی، اور ایک اچھے خطیب تھے. حضرت جارود نے ان سب لوگوں کو جمع کیا جو مرتد ہو گئے تھے اس بات پہ کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کیوں ہوئی، اور تقریر کرنے کے لیے کھڑے ہوئے اور کہا کہ اے عبد القیس کے گروہ، میں تم سے ایک بات پوچھتا ہوں، اگر تم اسے جانتے ہو تو مجھے بتا دینا، اور اگر تمہیں اس کا علم نہیں تو نہ بتانا. انہوں نے کہا جو چاہو سوال کرو. حضرت جارود نے کہا جانتے ہو کہ گزشتہ زمانے میں اللہ کے نبی دنیا میں آ چکے ہیں؟ لوگوں نے کہا ہاں. حضرت جارود نے کہا تمہیں ان کا علم ہے یا تم نے ان کو دیکھا بھی ہے؟ انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم نے دیکھا تو نہیں، لیکن ہمیں اس کا صرف علم ہے. یہ لوگوں کا جواب تھا. حضرت جارود نے کہا پھر انہیں کیا ہوا؟ تو لوگوں نے کہا کہ وہ فوت ہو گئے. تو حضرت جارود نے کہا اسی طرح محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی فوت ہو گئے، جس طرح وہ سب فوت ہو گئے، اور میں اعلان کرتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ وانّا محمدن عبدہ ورسولہ، کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں سوائے اللہ کے، اور یقین محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں. ان کی قوم نے کہا، جیسے ان کی تقریر سننے کے بعد، سوال جواب کے بعد، کہ ہم بھی شہادت دیتے ہیں کہ سوائے اللہ کے کوئی حقیقی معبود نہیں، اور بے شک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں، اور ہم تم کو اپنا برگزیدہ اور اپنا سردار تسلیم کرتے ہیں. اس طرح وہ لوگ اسلام پر صادق ثابت قدم رہے اور ارتداد کی وبا ان تک نہ پہنچی. باقی عرب اور غیر عرب سب نے مدینہ کا اقتدار ختم کرنے کے لیے کمرے ہمت باندھ لی. ایرانی حکومت نے ان کی حوصلہ
افزائی کی اور بغاوت کی کمان ایک بڑے عرب لیڈر کو سونپ دی. حجر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے عبان بن سعید بن عاص بغاوت کے سیاہ بادل اٹھتے دیکھ کر مدینہ چلے آئے. بنو عبد القیس گو بظاہر ان میں سے بعض لوگ اسلام لے آئے تھے, لیکن بحرین کے دوسرے قبائل حتم بن زبیع کے زیر سرکردگی بدستور حالت ارتداد پر قائم رہے, اور انہوں نے بادشاہی کو دوبارہ آل منظر میں منتقل کرنے کر کے منظر بن نعمان کو اپنا بادشاہ بنا لیا. ایک روایت میں ہے کہ جب انہوں نے منظر بن نعمان کو بادشاہ بنانے کا ارادہ کیا تو ان کے معززین اور سرداروں کی جماعت ایران کے بادشاہ کسرا کے پاس پہنچی. انہوں نے اس کے روبرو حاضر ہونے کی اجازت چاہی, اس نے ان کو اجازت دے دی, اور وہ لوگ بادشاہوں کے شایان شان خیر سگالی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اس کے سامنے حاضر ہوئے. کسرا نے کہا, اے عرب کے گروہ, کون سی بات تمہیں یہاں لائی ہے؟ انہوں نے کہا, اے بادشاہ, عرب کا وہ شخص فوت ہو گیا ہے جس کو قریش اور مضر کے جملہ قبائل موزر سمجھتے تھے. اس سے مراد ان کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور اس کے بعد اس کا جانشین. پھر کہنے لگے کہ اس کے بعد ان کا جانشین ایک شخص کھڑا ہوا ہے جو کمزور بدن والا ضعیف الرائے ہے. حضرت ابوبکر کے بارے میں یہ رائے دی, اور اس کے عمال اپنے ساتھیوں کی طرف بغرض رہنمائی واپس چلے گئے ہیں. آج بحرین کا علاقہ ان کے ہاتھ سے نکل گیا ہے, سوائے عبد القیس کی چھوٹی سی جماعت کے کوئی بھی اب دین اسلام پر قائم نہیں ہے, اور ہمارے نزدیک ان کی کوئی وقت نہیں ہے, اور ہمیں ان پر سواروں اور پیادوں کے لحاظ سے اکثریت حاصل ہے. آپ کسی آدمی کو بھیجیں جو اگر بحرین پر قبضہ کرنا چاہے تو کوئی اسے اس سے روک نہ سکے. اس پر کسرا نے ان سے کہا کہ تم کسے پسند کرتے ہو جسے میں تمہارے ساتھ بحرین روانہ کروں؟ تو انہوں نے کہا کہ جو بادشاہ سلامت پسند کریں. کسرا نے کہا کہ تم منظر بن نعمان بن منظر کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا, اے بادشاہ, ہم اسی کو پسند کرتے ہیں اور ہم اس کے علاوہ کسی اور کو نہیں چاہتے. پھر کسرا نے منظر بن نعمان کو بلایا, اور وہ نوجوان تھا جس کی ابھی تازہ تازہ داڑھی نکلی تھی. بادشاہ نے اس کو خلعت سے نوازا اور تاج پہنایا اور 100 گھڑ سوار دیے اور مزید 7,000 پیادے اور سوار دیے. اسے قبیلہ بکر بن وائل کے ہمراہ بحرین جانے کا حکم دیا, اور اس کے ساتھ ابو زبیہ حتم بن زید, اس کا نام شریح بن زبیہ تھا, یہ بنو قیس بن سالبہ میں سے تھا اور حتم اس کا لقب تھا, اس نے اسلام قبول کرنے کے بعد پھر اتحاد اختیار کر لیا تھا, اور زبیان بن عمر اور مسمع بن مالک بھی تھے. سب سے پہلے انہوں نے جارود اور قبیلہ عبد القیس کو اسلام سے برگشتہ کرنے کی کوشش کی, لیکن ناکام رہے. اس پر حتم بن زبیہ نے طاقت کے زور سے انہیں زیر کرنا چاہا. اس نے قطیف اور حجر میں مقیم غیر ملکی تاجروں اور ان لوگوں کو جنہوں نے اس سے قبل اسلام قبول نہیں کیا تھا انہیں اپنے ساتھ ملا لیے. عبد القیس قبیلے کے لوگ اپنے سردار حضرت جارود بن مولا کے پاس 4,000 کی تعداد میں اپنے حلیفوں اور اپنے غلاموں کے ہمراہ اکٹھے ہوئے, اور قبیلہ بکر بن وائل اپنے 9,000 ایرانیوں اور 3,000 عربوں کے ساتھ ان کے قریب ہوئے. پھر فریقین کے درمیان شدید جنگ ہوئی اور قبیلہ بکر بن وائل کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا. ان میں سے اور ایرانیوں میں سے بہت سے قتل ہوئے. پھر انہوں نے دوسری مرتبہ شدید قتال کیا, اس مرتبہ عبد القیس کو بھاری نقصان اٹھانا پڑا. اسی طرح وہ ایک دوسرے سے انتقام لیتے رہے, اور ان کے درمیان کئی دنوں تک جنگ جاری رہی, یہاں تک کہ بہت سے لوگ قتل ہو گئے, اور عبد القیس قبیلے کے عوام نے بکر بن وائل سے امن کی درخواست کی. اس وقت عبد القیس نے جان لیا کہ اب وہ بکر بن وائل کے خلاف کوئی طاقت نہیں رکھتے, چنانچہ انہوں نے شکست کھائی, یہاں تک کہ وہ حجر کے زرزمین میں اپنے جواسا نامی قلعے میں محصور ہو گئے.
جواسہ جو ہے یہ بحرین کی یہ بستی ہے جہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے بعد سب سے پہلے جمعہ پڑھا گیا تھا. چنانچہ بخاری میں ایک روایت ہے کہ حضرت ابن عباس سے مروی ہے یہ روایت کہ وہ بیان کرتے ہیں کہ انا اولا جمعۃً جمعت بعد جمعۃً فی مسجد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مسجد عبد القیس بجواسہ من البحرین, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے بعد سب سے پہلا جمعہ قبیلہ عبد القیس کی مسجد میں بحرین کی بستی جواسہ میں ہوا تھا. بنو بکر بن وائل نے اپنے ایرانی لوگوں کے ساتھ پیش قدمی کی اور ان کے قلعے تک پہنچ گئے اور ان کا محاصرہ کر لیا اور خوراک ان سے روک لی. بنو بکر بن کلاب کے ایک شخص عبداللہ بن عوف عبدی, اس کا نام عبداللہ بن حذف بھی آتا ہے, اس نے موقع پر حضرت ابوبکر اور اہلیان مدینہ کو مخاطب کرتے ہوئے کچھ اشعار کہے جن میں اپنی بے بسی اور بے چارگی اور حوصلہ اور بے صبر کی کیفیت کا اظہار کیا. اس کا کیونکہ تھوڑی لمبی نظم ہے یہ, بہرحال اس کا جو ترجمہ ہے وہ اس طرح ہے کہ اے سننے والے, ابوبکر اور مدینہ کے سب جوانوں کو پیغام پہنچا دے, وہ نوجوان جنہوں نے جواسہ میں بھوک اور محاصرے کی حالت میں شام کی, کیا ان کے بارے میں مجھے آپ کی طرف سے مدد ملے گی؟ اور ہر راستے میں ان کے خون ایسے پڑے ہوئے ہیں کہ سورج کی کرنیں ہیں جو دیکھنے والوں کی نگاہوں کو خیرہ کر رہی ہیں. بنو زہل اور اجل اور شیبان اور قیس قبائل نے ظلم کرتے ہوئے ان سب کا محاصرہ کر لیا ہے. ان کی قیادت غرور کر رہا ہے. غرور کا اصل نام منذر بن نعمان بن منذر تھا, تاکہ ناحق وہ ہماری بیویاں اور اولاد چھین لے. جب ان کا محاصرہ شدت اور طوالت اختیار کر گیا تو انہوں نے ہم پر غلبہ پا لیا, اس سے جس سے ہم آزمائش میں ڈالے گئے. ہم نے رحمان خدا پر توکل کر لیا کیونکہ ہم نے اس کا فضل توکل کرنے والوں کو ملتا ہوا دیکھا ہے. تو ہم نے کہا کہ ہم اس بات پر راضی ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے, اور اس بات پر بھی راضی ہیں کہ اسلام ہمارا دین ہے. اور ہم نے کہا معاملات سنبھل ہی جاتے ہیں, اور ہمارے آبا کی اولادوں کی عقلیں ماری گئی ہیں. ہم اسلام پر قائم رہتے ہوئے تم سے جنگ کرتے رہیں گے یہاں تک کہ یا تم مارے جاؤ یا ہم. ہر اس تیز ہندی تلوار کے ساتھ جنگ کریں گے جو تیز کاٹ رکھنے والی اور خود اور زرہ کو کاٹتی ہے. تو یہ نظم مدینہ بھجوایا پیغام نظم کی صورت میں. جب حضرت ابوبکر نے یہ شعر پڑھے تو عبد القیس کی حالت کا علم ہونے پر آپ کو شدید غم پہنچا. آپ نے حضرت علاء بن حضرمی کو طلب فرمایا اور لشکر کی کمان ان کے سپرد کی, اور 2000 مہاجرین و انصار کے ساتھ بحرین کی طرف عبد القیس کی مدد کے لیے روانگی کا حکم دیا اور ہدایت فرمائی کہ عرب کے قبائل میں سے جس قبیلے کے پاس سے تم گزرو تو اسے بنو بکر بن وائل سے جنگ کی ترغیب دلانا, کیونکہ وہ ایران کے بادشاہ کسرا کے مقرر کردہ منذر بن نعمان بن منذر کے ساتھ آئے ہیں. انہوں نے یعنی اس بادشاہ نے اس کے سر پر تاج رکھا ہے اور اللہ کے نور کو مٹانے کا ارادہ کیا ہے, اور اولیاء اللہ کو قتل کیا ہے. پس تم لا حول ولا قوت الا باللہ, یعنی نہ گناہ سے بچنے کی طاقت ہے اور نہ نیکی کی طاقت ہے, مگر اللہ کے ذریعے پڑھتے ہوئے روانہ ہو جاؤ. حضرت علاء بن حضرمی روانہ ہو گئے. جب وہ یمامہ کے قریب سے گزرے تو حضرت سمامہ بن اسال بن حنیفہ کی ایک جماعت کے ساتھ ان سے آملے حضرت اسامہ ان سے آملے ان کے علاوہ قیس بن عاصم بھی اپنے قبیلہ بنو تمیم کے ساتھ حضرت علاء بن حضرمی کے لشکر میں شامل ہو گئے. اس سے پہلے قیس بن عاصم منکرین زکوٰۃ میں شامل تھے اور انہوں نے قبیلے کی زکوٰۃ مدینہ بھیجنی بالکل بند کر دی تھی اور زکوٰۃ کا جمع شدہ مال لوگوں کو واپس کر دیا تھا, لیکن حضرت خالد بن ولید نے جب یمامہ میں بنو حنیفہ کو زیر کر لیا
تو قیس بن عاصم نے مسلمانوں کے سامنے سر تسلیم خم کرنے میں یہ عافیت سمجھی اور اپنے قبیلے بنو تمیم سے زکوٰۃ اکٹھی کی اور حضرت علا بن حضرمی کے لشکر میں شامل ہو گئے۔ حضرت علا کا لشکر داہنا کے راستے بحرین کی طرف، حضرت علا اپنے لشکر کو داہنا کے راستے بحرین کی طرف لے کر چلے۔ داہنا یہ ہے، یہ بھی دیار بنو تمیم میں ایک جگہ ہے بصرہ سے مکے کے راستے میں۔ جب وہ کہتے ہیں جب ہم اس کے درمیان پہنچے تو انہوں نے ہمیں پڑاؤ کا حکم دیا، راوی نے کہا، تو رات کے اندھیرے میں اونٹ بے قابو ہو کر بھاگ گئے، ان میں سے کسی کے پاس نہ کوئی اونٹ رہا، نہ توشہ دان، نہ خیمہ، سب کے سب اونٹوں پر ریگستان میں غائب ہو، سب کا سب اونٹوں پر ریگستان میں غائب ہو گیا، یعنی اونٹوں کے سو لدا ہوا تھا، اونٹ چلے گئے تو کچھ بھی نہیں پاس نہیں رہا۔ اور یہ واقعہ اس وقت ہوا جب لوگ سواریوں سے اتر چکے تھے لیکن ابھی اپنا سامان نہ اتار سکے تھے۔ اس وقت وہ رنج و غم میں مبتلا ہوئے، سب اپنی زندگیوں سے مایوس ہو کر ایک دوسرے کو وصیت کرنے لگے۔ اتنے میں حضرت علا کے منادی نے سب کو جمع ہونے کا حکم دیا، سب ان کے پاس جمع ہوئے۔ حضرت علا نے کہا، میں کیا پریشانی اور اضطراب تمہیں دیکھ رہا ہوں، اور تم لوگ اس قدر فکر مند کیوں ہو؟ لوگوں نے کہا، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جس پر ہمیں مورد الزام قرار دیا جائے، ہمارے اونٹ دوڑ گئے ہیں، ہماری یہ حالت ہے کہ اگر اسی طرح صبح ہو گئی تو ابھی آفتاب اچھی طرح طلوع بھی نہیں ہونے پائے گا کہ ہم سب ہلاک ہو چکے ہوں گے۔ حضرت اللہ نے کہا، اے لوگوں، ڈرو نہیں، کیا تم مسلمان نہیں ہو؟ کیا تم اللہ کی راہ میں جہاد کرنے نہیں آئے؟ کیا تم اللہ کے مددگار نہیں ہو؟ سب نے کہا، بے شک ہم ہیں۔ حضرت اللہ نے کہا کہ تمہیں خوشخبری ہو، کیونکہ اللہ ہرگز ایسے لوگوں کو جس حال میں تم ہو کبھی نہیں چھوڑے گا۔ طلوع فجر کے ساتھ صبح کی نماز کی اذان ہوئی، حضرت اللہ نے نماز پڑھائی، بعض لوگوں نے تمیم تیمم کر کے نماز پڑھی، پانی نہیں تھا، بعض کا ابھی تک سابقہ وضو باقی تھا۔ جب نماز مکمل ہو گئی تو حضرت اللہ اپنے دونوں گھٹنوں کے بعد دعا کے لیے بیٹھ گئے، اور سب لوگ بھی اسی طرح دوزانوں دعا کے لیے بیٹھ گئے اور آہوزاری کے ساتھ دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا میں لگ گئے۔ لوگوں نے بھی اسی طرح کیا یہاں تک کہ سورج طلوع ہو گیا۔ جب سورج کی تھوڑی سی روشنی مشرقی افق میں نمودار ہوئی تو حضرت علا صف کی طرف متوجہ ہوئے اور انہوں نے کہا، کوئی ہے کہ جا کر خبر لائے کہ یہ روشنی کیا ہے؟ ایک شخص اس کام کے لیے گیا، اس نے واپس آ کر کہا کہ یہ روشنی محض سراب ہے، جہاں روشنی پڑی وہاں چمک پیدا ہو رہی تھی، وہ پانی نہیں تھا بلکہ سراب ہے۔ حضرت علا پھر دعا میں مصروف ہو گئے۔ دوسری مرتبہ پھر وہ روشنی نظر آئی، دریافت کرنے پر معلوم ہوا کہ سراب ہے۔ تیسری مرتبہ پھر روشنی نمودار ہوئی، اس مرتبہ خبر دینے والے نے آ کر کہا کہ پانی ہے۔ حضرت علا کھڑے ہو گئے اور سب لوگ بھی کھڑے ہو گئے اور پانی کے پاس پہنچے، سب نے پانی پیا اور غسل کیا۔ اس دن وہاں کوئی چشمہ پھوٹ پڑا تھا۔ ابھی دن نہیں چڑھا تھا کہ لوگوں کے اونٹ ہر سمت سے دوڑتے ان کے پاس آتے ہوئے نظر آئے، وہ ان کے پاس آ کر بیٹھ گئے، ہر شخص نے اپنی سواری کو پکڑ لیا اور ان کے سامان میں سے کسی کی کوئی چیز بھی ضائع نہیں ہوئی۔ تو دعا کا یہ معجزہ وہاں ہوا کہ پانی بھی اللہ تعالیٰ نے نکال دیا، اونٹ بھی واپس آ گئے، لوگوں نے ان کو بھی پانی پلایا، پھر دوسری مرتبہ خوب سیر ہو کر پانی پیا خود بھی، اور ان کو جانوروں کو بھی پلایا اور اپنے ساتھ پانی کا ذخیرہ بھی لے لیا اور پھر خوب آرام کیا۔ منجاب بن راشد کہتے ہیں کہ اس وقت حضرت ابو ہریرہ میرے ساتھ تھے، جب ہم اس مقام سے ذرا دور نکل گئے تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ اس پانی کے مقام سے واقف ہو؟ میں نے کہا کہ میں دیگر تمام عربوں کے مقابلے میں اس علاقے کے چپے چپے سے زیادہ واقف ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ تم مجھے پھر اس جگہ لے چلو۔ میں نے اونٹ کو موڑا اور ٹھیک اسی پانی والے مقام پر ان کو لے آیا، وہاں آ کر دیکھا
کہ نہ کوئی پانی کا حوض ہے نہ پانی کا کوئی نشان ہے. میں نے حضرت ابو ہریرہ سے کہا وہ خدا اگرچہ یہاں مجھے کوئی حوض نظر نہیں آ رہا تب بھی میں ضرور یہی کہوں گا کہ یہی وہ مقام ہے جہاں سے ہم نے پانی لیا ہے, مگر آج سے پہلے کبھی میں نے اس مقام پر صاف اور شیریں پانی نہیں دیکھا تھا, حالانکہ اس وقت بھی پانی سے برتن لبریز تھے. حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ اے ابو سہم بخدا یہی وہ مقام ہے, اس لیے میں یہاں آیا ہوں اور تم کو لے کر آیا ہوں. میں نے اپنے برتن پانی سے بھرے تھے اور ان کو اس حوض کے کنارے رکھ دیا تھا. میں نے کہا کہ اگر یہ اللہ کا معجزہ اور اللہ کی طرف سے نازل شدہ رحمت ہے تو میں معلوم کر لوں گا, اور اگر یہ محض بارش کا پانی ہے تو اسے بھی معلوم کر لوں گا. دیکھنے پر معلوم ہوا کہ واقعتاً اللہ کا ایک معجزہ تھا جو اس نے ہمیں بچانے کے لیے ظاہر کیا تھا. اس پر حضرت ابو ہریرہ نے اللہ کی حمد کی, وہاں سے پلٹ کر پھر ہم اپنے راستے چلے اور حجر آ کر پڑاؤ کیا. حضرت اللہ نے حضرت ابوبکر کو ایک خط لکھا تھا جو یہ ہے کہ اما بعد, اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے وادی دہنا میں پانی کا ایک چشمہ جاری کر دیا تھا. اس واقعے کے بعد جب حضرت ابوبکر کو خبر پہنچی تو آپ نے یہ خط لکھا, حالانکہ وہاں چشمے کے کوئی اثار نہ تھے, اور سخت تکلیف اور پریشانی کے بعد ہم کو اپنا ایک معجزہ دکھایا. حضرت اللہ نے خط لکھا حضرت ابوبکر کو, اور پریشانی کے بعد ہم کو اپنا ایک معجزہ دکھایا جو ہم سب کے لیے نصیحت کا باعث ہے, اور یہ اس لیے کہ اس کی حمد و ثنا کریں. لہٰذا اللہ کی جناب میں دعا مانگیے اور اس کے دین کے مددگاروں کے لیے نصرت طلب کیجیے. یہ رپورٹ بھجوا رہے ہیں حضرت ابوبکر کو حضرت اللہ پانی ملنے کے بعد, واقعہ ہونے کے بعد. حضرت ابوبکر نے اللہ تعالیٰ کی حمد کی, اسے دعا مانگی اور کہا کہ عرب ہمیشہ سے بات یہ دہنا کے متعلق یہ بات بیان کرتے آئے ہیں کہ حضرت لقمان سے جب اس وادی کے لیے پوچھا گیا کہ آیا پانی کے لیے اسے کھودا جائے یا نہیں, تو انہوں نے اسے کھودنے کی ممانعت کی اور کہا کہ یہاں کبھی پانی نہیں نکلے گا, تو اس وجہ سے اس وادی میں چشمے کا جاری ہو جانا اللہ کی قدرت کی ایک بہت بڑی نشانی ہے جس کا حال ہم نے پہلے کسی قوم میں نہیں سنا تھا. تو اس طرح کے معجزات بھی صحابہ کے ساتھ ہوتے تھے جو اللہ تعالیٰ کی خاطر مہمات پر نکلتے تھے. بہرحال اس کا بقایا حصہ انشاءاللہ آئندہ بیان ہوگا. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ